على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. اور کہتے ہیں ایمان والے کیوں نہ اتری ایک سورت، پھر جب اتری ایک سورت جانچی ہوئی اور ذکر ہوا اس میں لڑائی کا تو دیکھتا ہے ان کو جن کے دل میں روگ ہے، تکتے ہیں تیری طرف جیسے تکتا ہے کوئی بے ہوش پڑا ہوا مرنے کے وقت، سو خرابی ہے ان کی، حکم ماننا ہے اور بھلی بات کہنا، پھر جب تاکید ہو کام کی تو اگر سچے رہیں اللہ سے تو ان کا بھلا ہے، پھر تم سے یہ بھی توقع ہے کہ اگر تم کو حکومت مل جائے تو خرابی ڈالو ملک میں اور قطع کرو اپنی قرابتیں، ایسے لوگ ہیں جن پر لعنت کی اللہ نے، پھر کر دیا ان کو بہرا اور اندھی کرنی ان کی آنکھیں، کیا دھیان نہیں کرتے قرآن میں یا دلوں پر لگ رہے ہیں ان کے قفل، بے شک جو لوگ الٹے پھر گئے اپنی پیٹھ پر بعد اس کے کہ ظاہر ہو چکی ان پر سیدھی راہ، شیطان نے بنائی ان کے دل میں اور دیر کے وعدے کیے، یہ اس واسطے کہ انہوں نے کہا ان لوگوں سے جو بیزار ہیں اللہ کی اتاری کتاب سے ہم تمہاری بات بھی مانیں گے بعض کاموں میں اور اللہ جانتا ہے ان کا مشورہ کرنا، پھر کیسا ہوگا حال جبکہ فرشتے جان نکالیں گے ان کی مارتے جاتے ہوں ان کے منہ پر اور پیٹھ پر، یہ اس لیے کہ وہ چلے اس راہ سے جس سے اللہ بیزار ہے اور ناپسند کی اس کی خوشی، پھر اس نے اکارت کر دیے ان کے کیے کام، کیا خیال رکھتے ہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں روگ ہے کہ اللہ ظاہر نہ کر دے گا ان کے کینے، اور اگر ہم چاہیں تجھ کو دکھلا دیں وہ لوگ، سو تو پہچان تو چکا ہے ان کو ان کے چہرے سے اور آگے پہچان لے گا بات کے ڈھب سے، اور اللہ کو معلوم ہے تمہارے سب کام، اور البتہ ہم تم کو جانچیں گے تا معلوم کر لیں جو تم میں لڑائی کرنے والے ہیں اور قائم رہنے والے، اور تحقیق کر لیں تمہاری خبریں. خلاصہ تفسیر، اور جو لوگ ایمان والے ہیں وہ تو ہمیشہ اس بات کے مشتاق رہتے ہیں کہ کلام الہی اور نازل ہو تاکہ ایمان تازہ ہو اور احکام جدید آویں تو ان کا ثواب بھی حاصل کریں، اور اگر احکام سابقہ کی تاکید ہو تو اور زیادہ ثبات حاصل ہو، اور اشتیاق میں کہتے رہتے ہیں کہ کوئی نئی سورت کیوں نہ نازل ہوئی، اگر نازل ہو تو تمنا پوری ہو، سو جس وقت کوئی صاف صاف مضمون کی سورت نازل ہوتی ہے اور اتفاق سے اس میں جہاد کا بھی صاف صاف ذکر ہوتا ہے تو جن لوگوں کے دلوں میں نفاق کی بیماری ہے آپ ان لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ آپ کی طرف اس طرح بھیانک نگاہوں سے دیکھتے ہیں جیسے کسی پر موت کی بے ہوشی طاری ہو، اس طرح دیکھنے کا سبب خوف اور بزدلی ہے کہ اب اپنے دعوی ایمان کو نبھانے کے لیے جہاد میں جانا پڑا اور مصیبت آئی، اور وہ جو اس طرح خدا کے حکم سے جی چراتے ہیں سو اصل یہ ہے کہ عنقریب ان کی کم بختی آنے والی ہے، خواہ دنیا میں بھی کسی وبال میں گرفتار ہوں ورنہ بعد موت کے تو ضروری ہی ہے.
اور گو فرصت میں یہ بہت باتیں اطاعت اور خوش آمد کی بنایا کرتے ہیں، لیکن ان کی اطاعت اور بات چیت کی حقیقت معلوم ہے، جس کا اب نزول حکم قتال کے وقت ان کی حالت سے سب ہی پر ظہور ہو گیا۔ پھر بعد نزول حکم جہاد کے جب سارا کام اور سامان لڑائی کا تیار ہی ہو جاتا ہے، تو اس وقت اگر یہ لوگ دعویٰ ایمان باللہ میں اللہ سے سچے رہتے، یعنی دعویٰ ایمان کے مقتضی پر عمل کرتے، جس میں تمام احکام شریعہ عموماً اور حکم جہاد خصوصاً شامل ہے، اور صدق دل سے جہاد کرتے، تو ان کے لیے بہت ہی بہتر ہوتا۔ یعنی ابتدا میں اگر منافق تھے تو آخر ہی میں نفاق سے تائب ہو جاتے، تب بھی ایمان مقبول ہو جاتا۔ اور انتہا کو اس میں منحصر نہ سمجھا جاوے، کیونکہ وقت موت تک صدق دل سے توبہ مقبول ہے۔ آگے جہاد کی تاکید اور اس سے پیچھے رہنے والوں کو خطاب کر کے ترک جہاد پر بیان فرماتے ہیں کہ تم لوگ جو جہاد سے کراہت کرتے ہو، سو اس میں ایک دنیاوی مضرت بھی ہے، چنانچہ اگر تم اور اسی طرح سب جہاد سے کنارہ کش رہو، تو آیا تم کو یہ احتمال بھی ہے، یعنی ہونا چاہیے، کہ تم یعنی تمام آدمی دنیا میں فساد مچا دو اور آپس میں قطع قرابت کر دو؟ یعنی جہاد سے بڑا فائدہ اقامت عدل و اصلاح و امن کا ہے، اگر اس کو چھوڑ دیا جاوے تو مفسدین کا غلبہ ہو جاوے، اور کوئی انتظام جس میں تمام لوگوں کے مصالح کی حفاظت ہو نہ رہے، اور ایسے انتظام نہ ہونے کے لیے فساد عام اور اداء حقوق لازم ہے۔ بس جس جہاد میں دنیاوی منفعت بھی ہو، اس سے پیچھے ہٹنا اور بھی عجیب ہے۔ آگے ان منافقین مذکورین کی تقبیح ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو خدا نے اپنی رحمت سے دور کر دیا، اس لیے اس کے احکام پر عمل کی توفیق نہ رہی۔ پھر رحمت سے بعید کرنے پر یہ امر مرتب ہوا کہ ان کو بگوش قبول ہوا احکام الہیہ سننے سے بہرا کر دیا، اور راہ حق کے دیکھنے سے ان کی باطنی آنکھوں کو اندھا کر دیا۔ آگے ان پر توبیخ ہے کہ باوجود یہ کہ قرآن میں جہاد اور دیگر احکام کا وجوب ما دلائل حقانیت قرآن کے، اور ان احکام کے مصالح اور منافع اخرویہ لازمن اور دنیاویہ بھی احیاناً، اور ان احکام کے مخالفت پر وعید مذکور ہیں، پھر جو یہ لوگ اس طرف التفات نہیں کرتے، تو کیا یہ لوگ قرآن کے اعجاز اور مضامین میں غور نہیں کرتے، اس لیے ان کو انکشاف نہیں ہوتا، یا غور کرتے ہیں مگر دلوں پر غیبی قفل لگ رہے ہیں؟ یہ منع الخلو ہے، یعنی ان دونوں میں سے ایک بات کا ہونا ضروری ہے، اور دونوں جمع ہوں یہ بھی ہو سکتا ہے، اور واقعے میں یہاں دونوں باتیں مجتمع ہیں۔ اول ان کی طرف سے ایک فیل ہوا، یعنی انکار کی وجہ سے قرآن میں غور نہ کرنا، پھر اس کے بعد وبال میں قفل لگ گیا، جس کو تباہ اور ختم یعنی مہر لگا دینا بھی کہا گیا ہے، اور دلیل اس ترتیب کی یہ آیت ہے: ذلک بأنهم آمنوا ثم كفروا فتبع على قلوبهم، اور اس مجموعے پر فهم لا يفقهون مرتب ہے۔ آگے اس عدم تدبر کی وجہ فرماتے ہیں کہ جو لوگ حق سے پشت پھیر کر ہٹ گئے، بعد اس کے کہ سیدھا راستہ ان کو دلائل عقلیہ مثل اعجاز قرآن اور دلائل نقلیہ مثل پیشن گوئی کتب سابقہ سے صاف معلوم ہو گیا، شیطان نے ان کو چکمہ دیا ہے اور ان کو دور دور کی سجھائی ہے کہ ایمان لانے سے فلاں فلاں مصلحتیں موجودہ یا آئندہ متوقع ہیں فوت ہو جائیں گی۔ حاصل یہ ہوا کہ اس عدم تدبر کی وجہ انعاد ہے کہ ہدایت کے واضح ثبوت کے بعد پھر یہ الٹے پاؤں لوٹے جا رہے ہیں، اور اس انعاد کے بعد تصویل شیطانی ہوئی، یعنی شیطان نے ان کی نظروں میں اس غلط اور مہلک عمل کو مزین کر کے دکھلایا، اور اس تصویل سے عدم تدبر ہوا، اور عدم تدبر سے ختم اور تباہ یعنی دلوں پر مہر ہوئی۔ پھر یہ ہدایت سامنے آ جانے کے بعد اس سے لوٹنا اور دور ہونا اس سبب سے ہوا کہ ان لوگوں نے ایسے لوگوں سے جو کہ خدا کے اتارے ہوئے احکام کو حسداً ناپسند کرتے ہیں، مراد اس سے رؤساء یہود ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد کرتے تھے، اور باوجود معرفت حق کے اتباع سے عار کرتے تھے۔ حاصل یہ ہے کہ ان منافقین نے رؤساء یہود سے یہ کہا: بعضی باتوں میں ہم تمہارا کہنا مان لیں گے، یعنی تم جو ہم کو اتباع محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے منع کرتے ہو، اس کے دو جز ہیں، ایک عدم اتباع ظاہراً، دوسرا عدم اتباع باطناً۔ سو جزو اول میں تو ہم بمصلحت تمہارا کہنا نہیں مان سکتے، لیکن جزو ثانی میں مان لیں گے، کیونکہ عقائد میں ہم تمہارے ساتھ ہیں،
كما قال انا معكم، مطلب یہ ہوا کہ حق سے پھرنے کا سبب قومی تعصب اور قرآن تقلید ہے. غرض ابتداء سلسلہ کی اس سے ہے اور غرض ابتداء سلسلے کی اس سے ہے اور انتہا ختم و تباہ پر. اور وہ اس قسم کی باتیں یہ منافقین خفیہ کرتے ہیں مگر اللہ تعالیٰ ان کی خفیہ باتیں کرنے کو خوب جانتا ہے اور بعض امور پر وحی سے آپ کو مطلع کر دیتا ہے. آگے وعید ہے جو کہ اولا الہم کی تفسیر کے طور پر ہو سکتی ہے. اولا لہم آگے وعید ہے کہ جو کہ اولا لہم کی تفسیر کے طور پر ہو سکتی ہے، یعنی یہ جو ایسی حرکتیں کر رہے ہیں سو ان کا کیا حال ہوگا جبکہ فرشتے ان کی جان قبض کرتے ہوں گے اور ان کے منہوں پر اور پشتوں پر مارتے جاتے ہوں گے، اور یہ سزا اس سبب سے ہوگی کہ جو طریقہ خدا کی ناراضی کا موجب تھا یہ اسی پر چلے اور اس کی رضا یعنی اعمال موجبہ رضا سے نفرت کیے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے سب اعمال نیک ابتدا ہی سے کل عدم کر دیے، بس اس سزا کے مستحق ہو گئے. اور کسی کے پاس کوئی عمل مقبول ہو تو اس کی برکت سے عقوبت میں کچھ تو کمی ہو جاتی ہے. آگے واللہ یعلم اسرارہم کے مضمون کی شرح کے طور پر ہے کہ جن لوگوں کے دلوں میں مرض نفاق ہے اور وہ اس کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں، کیا یہ لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کبھی ان کی دلی عداوتوں کو ظاہر نہ کرے گا؟ یعنی یہ ان کو کیسے اطمینان ہو گیا جبکہ حق تعالیٰ کا عالم الغیب ہونا ثابت اور مسلم ہے، اور ہم تو اگر چاہتے تو آپ کو ان کا پورا پتہ بتلا دیتے سو آپ ان کو ان کے حلیے سے پہچان لیتے. پورے پتے کا مطلب یہ ہے یہی ہے کہ ہر ایک کا پورا حلیہ بتا دیتے، اور گو بمصلحت ہم نے اس طرح نہیں بتلایا لیکن آپ ان کو طرز کلام سے اب بھی ضرور پہچان لیں گے کیونکہ ان کا کلام صدق پر مبنی نہیں، اور آپ کو نور فراست سے اللہ تعالیٰ نے صدق و کذب کی پہچان دی تھی کہ صدق کا اثر قلب پر اور ہوتا تھا اور کذب کا، اور جیسا کہ حدیث میں ہے کہ صدق اطمینان بخش ہوتا ہے اور جھوٹ دل میں شک پیدا کرتا ہے. اور آگے مومنین و منافقین سب کو خطاب میں جمع کر کے بطور ترغیب و ترہیب کے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تم سب کے اعمال کو جانتا ہے، بس مسلمانوں کو ان کے اخلاص پر جزا اور منافقین کو ان کے نفاق اور دھوکے پر سزا دے گا. اور آگے احکام شاقہ مثل جہاد وغیرہ کی ایک حکیمانہ حکمت ارشاد ہے، جیسا اوپر فہل عصیتم میں ایک حکیمانہ حکمت ارشاد فرمائی تھی، یعنی ہم ایسے امور شاقہ کا حکم دے کر ضرور تمہاری سب کی آزمائش کریں گے تاکہ ہم ظاہری طور پر بھی ان لوگوں کو معلوم اور ممیز کر لیں جو تم میں جہاد کرنے والے ہیں اور جو جہاد میں ثابت قدم رہنے والے ہیں، اور تاکہ تمہاری حالتوں کی جانچ کر لیں. یہ اس لیے بڑھا دیا کہ علاوہ حکم جہاد کے اور احکام بھی داخل ہو جائیں، اور علاوہ حالت مجاہدہ و صبر کے دوسرے حالات بھی داخل ہو جائیں. معارف و مسائل. سورۃ محکمہ. محکمہ کے لفظی معنی مضبوط و مستحکم کے ہیں. اس لغوی معنی کے ادوار سے تو قرآن کی ہر سورت محکمہ ہے، لیکن اصطلاح شرع میں محکم و مقابلہ منسوخ استعمال ہوتا ہے. یہاں سورت کے ساتھ محکمہ کی قید کا اضافہ اس لیے ہے کہ عمل کا شوق تو جب ہی پورا ہو سکتا ہے جبکہ وہ سورت منسوخ نہ ہو. اور قتادہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جتنی صورتوں میں قتال و جہاد کے حکام آئے ہیں وہ سب محکمہ ہیں. یہاں چونکہ اصل مقصود حکم جہاد اور اس پر عمل ہے اس لیے سورت کے ساتھ محکمہ کا لفظ بڑھا کر ذکر جہاد کی طرف اشارہ کر دیا جس کی آگے تفصیلی آ رہی ہے. اولا لہم کہ معنی اسمعی کے قول کے مطابق یہ ہے قاربہ ما یہلک، یعنی اس کی ہلاکت کے اسباب قریب آ چکے. فَهَلْ عَصَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ. لفظ تولا کے لغت کے اعتبار سے دو معنی ہو سکتے ہیں، ایک اعراض، دوسرے قوم و جماعت پر اقتدار حکومت. شاید میں بعض حضرات مفسرین نے پہلے معنی لیے ہیں جس کو اوپر خلاصہ تفسیر میں لکھا گیا ہے. ابو حیان نے بحر محیط میں اسی کو ترجیح دی ہے. اس معنی کے اعتبار سے مطلب آیت کا یہ ہوگا کہ اگر تم نے آئے احکام شرعیہ الہیہ سے روگردانی کی جن میں حکم جہاد بھی شامل ہے
تو اس کا اثر یہ ہوگا کہ تم جاہلیت کے قدیم طریقوں پر پڑ جاؤ گے، جس کا لازمی نتیجہ زمین میں فساد اور قطع ارحام ہے. جس کا لازمی نتیجہ زمین میں فساد اور قطع ارحام ہے، جیسے کہ جاہلیت کے ہر کام میں اس کا مشاہدہ ہوتا تھا کہ ایک قبیلہ دوسرے قبیلے پر چڑھائی اور قتل و غارت کرتا تھا اور اپنی اولاد کو خود اپنے ہاتھوں زندہ درگور کر دیتے تھے. اسلام نے ان تمام رسوم جاہلیت کو مٹایا اور اس کو مٹانے کے لیے حکم جہاد جاری فرمایا، جو کہ اگرچہ ظاہر میں خون ریزی ہے مگر در حقیقت اس کا حاصل سڑے ہوئے عضو کو جسم سے الگ کر دینا ہے تاکہ باقی جسم سالم رہے. جہاد کے ذریعے عدل و انصاف اور قرابتوں اور رشتوں کا احترام قائم ہوتا ہے. اور روح المعانی قرطبی وغیرہ میں اس جگہ تولا کے معانی حکومت و امارت کے لیے ہیں. تو مطلب آیت کا یہ ہوگا کہ تمہارے حالات جس کا ذکر اوپر آ چکا ہے، ان کا تقاضا یہ ہے کہ اگر تمہاری مراد پوری ہو، یعنی اسی حالت میں تمہیں ملک و قوم کی ولایت اور اقتدار حاصل ہو جائے، تو نتیجہ اس کے سوا نہیں ہوگا کہ تم زمین میں فساد پھیلاؤ گے اور رشتوں اور قرابتوں کو توڑ ڈالو گے. صلہ رحمی کی سخت تاکید، اور لفظ ارحام رحم کی جمع ہے، جو ماں کے پیٹ میں انسان کی تخلیق کا مقام ہے. چونکہ عام رشتوں قرابتوں کی بنیاد وہیں سے چلتی ہے، اس لیے محاورات میں رحم بمعنی قرابت اور رشتے کے استعمال کیا جاتا ہے. تفسیر روح المعانی میں جگہ اس پر تفصیلی بحث کی ہے کہ ذوی الارحام اور ارحام کا لفظ کن کن قرابتوں پر حاوی ہے. اسلام نے رشتہ داری اور قرابت کے حقوق پورے کرنے کی بڑی تاکید فرمائی ہے. صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اور دوسرے دو اصحاب سے اس مضمون کی حدیث نقل کی ہے کہ اللہ تعالی نے فرمایا کہ جو شخص صلہ رحمی کرے گا اللہ تعالی اس کو اپنے قریب کریں گے، اور جو رشتہ قرابت قطع کرے گا اللہ تعالی اس کو قطع کر دیں گے. جس سے معلوم ہوا کہ اقربا اور رشتہ داروں کے ساتھ اقوال و افعال اور مال کے خرچ کرنے میں احسان کا سلوک کرنے کا تاکیدی حکم ہے. حدیث مذکور میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے آیت قرآن کا حوالہ بھی دیا کہ اگر چاہو تو یہ آیت پڑھ لو، اور ایک حدیث میں ارشاد ہے کہ کوئی ایسا گناہ جس کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی دیتا ہے اور آخرت میں اس کے علاوہ ظلم اور قطع رحمی کے برابر نہیں. اور حضرت توبہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص چاہتا ہو کہ اس کی عمر زیادہ ہو اور رزق میں برکت ہو، اس کو چاہیے کہ صلہ رحمی کرے، یعنی رشتہ داروں کے ساتھ احسان کا معاملہ کرے. احادیث صحیح میں یہ بھی ہے کہ قرابت کے حق کے معاملے میں دوسری طرف سے برابری کا خیال نہ کرنا چاہیے. اگر دوسرا بھائی قطع تعلق اور ناروا سلوک بھی کرتا ہے، جب بھی تمہیں حسن سلوک کا معاملہ کرنا چاہیے. صحیح بخاری میں ہے، وہ شخص صلہ رحمی کرنے والا نہیں جو صرف برابر کا بدلہ دے، بلکہ صلہ رحمی کرنے والا وہ ہے کہ جب دوسری طرف سے قطع تعلق کا معاملہ کیا جائے تو یہ ملانے اور جوڑنے کا کام کرے. اولئک الذین لعنہم اللہ، یعنی ایسے آدمی جو زمین میں فساد پھیلائیں اور رشتوں قرابتوں کو قطع کریں، ان پر اللہ تعالی نے لعنت فرمائی، یعنی ان کو اپنی رحمت سے دور کر دیا ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے اس آیت سے ام الولد کی بیع کو حرام قرار دیا، یعنی وہ مملوکہ کنیز جس سے کوئی اولاد پیدا ہو چکی ہو اس کو فروخت کرنا اس اولاد سے قطع رحمی کا ذریعہ ہے جو موجب لعنت ہے، اس لیے ام ولد کی فروخت کو حرام قرار دیا. کسی معین شخص پر لعنت کا حکم اور لعن یزید کی بحث. اور حضرت امام احمد کے صاحبزادے عبداللہ نے ان سے یزید پر لعنت کرنے کی اجازت کے متعلق سوال کیا تو فرمایا کہ اس شخص پر کیوں نہ لعنت کی جائے جس پر اللہ نے اپنی کتاب میں لعنت کی ہے. صاحبزادے نے عرض کیا کہ میں نے تو قرآن کو پورا پڑھا، اس میں کہیں یزید پر لعنت نہیں آئی. آپ نے یہ آیت پڑھی اور فرمایا کہ یزید سے زیادہ کون قطع ارحام کا مرتکب ہوگا جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ و قرابت کی بھی رعایت نہیں کی. مگر جمہور امت کے نزدیک کسی معین شخص پر لعنت کرنا جائز نہیں جب تک کہ اس کا کفر پر ورنہ یقینی طور پر ثابت نہ ہو. ہاں، عام وصف کے ساتھ لعنت کرنا جائز ہے، جیسے لعنت اللہ علی الکاذبین، لعنت اللہ علی المفسدین، ولعنت اللہ علی قاطع الرحم وغیرہ. روح المعانی میں جگہ اس مسئلے پر مفصل بحث کی ہے.
أم على قلوب أقفالها. دل پر قفل لگ جانے کے وہی معنی ہیں جس کو دوسری آیتوں میں ختم اور تباہ یعنی مہر لگ جانے سے تعبیر کیا گیا، اور مراد اس سے دل کا سخت اور ایسا بے حس ہو جانا ہے کہ اچھے کو برا اور برے کو اچھا سمجھنے لگے. بے پرواہی کے ساتھ مسلسل گناہوں میں لگے رہنا عموماً اس کا سبب ہوتا ہے. نعوذ باللہ میں الشیطان سول لہم واملا لہم. اس میں شیطان کی طرف دو کاموں کی نسبت کی گئی، ایک تصویل جس کے معنی تزیین کے ہیں کہ بری چیز یا برے عمل کو کسی کی نظروں میں اچھا اور مزین کر دے، دوسرے املا جس کے معنی امحال اور مہلت دینے کے ہیں. مراد یہ ہے کہ شیطان نے اول تو ان کے برے اعمال کو ان کی نظروں میں اچھا اور مزین کر کے دکھلایا، پھر ان کو ایسی طویل آرزوں اور امیدوں میں الجھا دیا جو پوری ہونے والی نہیں. أَمْ حَسِبَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ أَلَّنْ يُخْرِجَ اللَّهُ أَضْغَانَهُمْ. أضغان جمع دغن کی ہے جس کے معنی مخفی عداوت اور حسد و کینہ کی. منافقین جو اسلام کا دعویٰ اور ظاہر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سے محبت کا اظہار اور باطن میں عداوت و کینہ رکھتے تھے، ان کے بارے میں نازل ہوا کہ یہ لوگ اللہ رب العالمین کو عالم الغیب جانتے ہوئے اسباب سے کیوں بے فکر ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے اس بات سے کیوں بے فکر ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے باطنی راز اور مخفی عداوت کو لوگوں پر ظاہر کر دیں. ابن کثیر علیہ رحمہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ برات میں ان کے ایسے اعمال و افعال اور حرکتوں کا پتہ دے دیا جن سے منافقین کے نفاق کا پتہ چل جائے اور وہ پہچانے جائیں. اسی لیے سورہ برات کو فاضحہ بھی کہا جاتا ہے، یعنی رسوا کرنے والی، کیونکہ اس نے منافقین کی خاص خاص علامتیں ظاہر کر دی ہیں. ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم. یعنی اگر ہم چاہیں تو آپ کو بالتعیین منافقین کو دکھلا دیں اور ان کا ایسا حلیہ بتلا دیں جس سے آپ ہر ایک منافق کو شخصی طور پر پہچان لیں. قرآن نے اس مضمون کو بحرف لو بیان کیا ہے جس کا استعمال ایسی شرط کے لیے ہوتا ہے جس کا وقوع نہ ہوا ہو، اس لیے معنی آیت کے ہوتے ہیں کہ اگر ہم چاہتے تو ہر منافق کو آپ کو شخصی طور پر متعین کر کے بتلا دیتے، مگر ہم نے بحکمت و مصلحت اپنے حلم و بردباری سے ان کو اس طرح رسوا کرنا پسند نہیں کیا تاکہ ضابطہ یہ قائم رہے کہ تمام امور کو ان کے ظاہر پر محمول کیا جائے اور باطنی حالات اور قلبی مضمرات کو صرف علیم و خبیر اللہ تعالی کے سپرد کیا جائے. البتہ آپ کو ایسی بصیرت ہم نے دے دی ہے کہ آپ منافق کو خود انہی کے کلام سے پہچان لیں. وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ کا یہی مفہوم. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جو شخص کو یہ چیز اپنے دل میں چھپاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اس کے چہرے سے اور سبقت لسانی سے ظاہر کر دیتے، یعنی دوران گفتگو اس سے کچھ ایسے کلمات نکل جاتے ہیں جس سے اس کا دلی راز ظاہر ہو جائے. ایسی ہی ایک حدیث میں ارشاد ہے کہ جو شخص اپنے دل میں کوئی بات چھپاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے وجود پر اس چیز کی چادر اڑھا دیتے ہیں. اگر وہ کوئی چیز اچھی بھلی ہے تو وہ ظاہر ہو کر رہتی ہے اور بری ہے تو وہ ظاہر ہو کر رہتی ہے. اور بعض روایات حدیث میں یہ بھی آیا کہ منافقین کی ایک جماعت کا آپ کو شخصی طور پر بھی علم دے دیا گیا تھا، جیسا کہ مسند احمد میں عقبہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی حدیث میں ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خطبے میں خاص خاص منافقین کے نام لے کر ان کو مجلس سے اٹھا دیا، اس میں 36 آدمیوں کے نام شمار کیے گئے. حتی نعلم المجاہدین منکم. اللہ تعالیٰ کو تو ازل سے ہر شخص کے اعمال و افعال کا علم محیط ازلی ابدی ہے. یہاں علم سے مراد ظہور و وقوع ہے، یعنی جو چیز اللہ تعالیٰ کے علم میں پہلے سے تھی اس کا وقوع و ظہور ہو کر واقعاتی علم ہو جائے. ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ وشاقوا الرسول من بعد